बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मोअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंसान का इस दुनिया में आना बिल्कुल एक मुसाफिर की तरह है। वो मुसाफिर जिसे उसके मकसद और मंजिल के बारे में बताकर आजाद छोड़ दिया गया है। अब वो चाहे तो उस रास्ते पर चले जिसे सिराते मुस्तकीम कहते हैं, या उससे भटक कर किसी दूसरे रास्ते को इख्तियार कर ले। इन दोनों रास्तों को इख्तियार करने की सूरत में उसकी मंजिल एक ही है, और वो है मौत, और मौत के बाद हमेशा की जिंदगी। ऐसी जिंदगी जहां फिर उसे कभी मौत न आएगी, और उसके आमाल के मुताबिक उसके लिए जन्नत या जहन्नुम का फैसला होगा। अगर उस शख्स की नेकियां उसके गुनाहों से ज्यादा होंगी, चाहे उसकी एक नेकी ही गुनाहों से ज्यादा क्यों ना हो, तो वो जन्नत का हकदार होगा। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला का वादा है कि ऐसी जन्नत जहां पर उसकी हर वो ख्वाहिश पूरी होगी जिसे वो दुनिया के अंदर चाहता था, मगर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की वजह से उसने खुद को दुनिया की उन लज्जतों से रोके रखा। इसी तरह इसके बरअक्स अगर किसी शख्स का सिर्फ एक गुनाह उसकी नेकियों से ज्यादा हो गया, तो उसे एक ऐसे जिल्लत आमेज और दर्दनाक जहन्नुम का अजाब दिया जाएगा जिसके बारे में इंसानी जहन तसव्वुर भी करना पसंद नहीं करता। अब ये लोग इसी अजाब के अंदर हमेशा मुब्तला रहेंगे और उन्हें कभी मौत नहीं आएगी। मैदान माशर में जब लोगों के आमाल नामों को उनके सामने लाया जाएगा, तो इन दो तरह के लोगों के अलावा एक ग्रोह ऐसे लोगों का भी होगा जो कि इन दोनों के दरमियान की हालत के अंदर अटक जाएंगे। अब इन लोगों की नेकियां और इनके गुनाह बिल्कुल एक दूसरे के बराबर होंगे कि इनकी एक नेकी भी ऐसी नहीं होगी कि ये जन्नत में जा सकें, और एक भी गुनाह ज्यादा नहीं है कि जहन्नुम में जा सकें। अब इन लोगों के साथ अल्लाह तबारक व तआला क्या मामला फरमाएगा, तो ऐसी सूरत हाल का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला सूरह आराफ में बयान करते हुए फरमाता है कि ऐसे लोगों को अस्हाबे आराफ कहा गया है। ये लोग कौन होंगे और उन्हें यहाँ पर क्यों रोका जाएगा? इसके मुतालिक बड़े बड़े सहाबा इकराम, जिनमें अब्दुल्ला इब्ने मसूद, हुज़ैफा बिन यमान और इब्ने अब्बास भी शामिल हैं, और आज के ज्यादातर स्कॉलर्स इस बात पर मुत्तफिक हैं कि ये वो लोग होंगे जो कि न जन्नत में जा सकेंगे और ना ही जहन्नुम में। सूरह आराफ में ये बात वाज़ेह नहीं है कि इन लोगों को यहाँ पर क्यों रोका जाएगा, और ना ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी कोई तफसील बयान फरमाई है। लिहाजा कुरान करीम के अंदर बस ये बयान है कि ये लोग यहाँ रुककर जन्नती और जहन्नमी लोगों से कलाम करेंगे। और कुरान करीम की सूरह आराफ की आयत नंबर 46 के अंदर अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, जिसका तर्जुमा है कि इन दोनों यानी बहिश्त और दोज़ख के दरमियान आराफ नाम की एक दीवार होगी, और आराफ पर कुछ ऐसे आदमी होंगे जो कि सबको उनकी सूरतों से पहचान लेंगे। ये लोग भी बहिश्त में दाखिल तो नहीं होंगे, मगर उम्मीद रखते होंगे कि उनको भी दाखिल किया जाएगा। अब यहाँ पर गौर करें कि इस आयत मुबारका के अंदर कुछ आदमियों का जिक्र है या कुछ लोगों का, मगर कौन लोग, इस बात की वजाहत नहीं है। लिहाजा सबसे ज्यादा मुतफिक नजरिए के मुताबिक ये ऐसे लोग होंगे जो कि जन्नत और जहन्नुम के दरमियान एक जगह पर मौजूद होंगे, जिसे मैदान आराफ कहते हैं। और ये आराफ का मैदान एक ऐसी जगह पर होगा जो कि ऊंचाई पर मौजूद होगी, और जन्नत और जहन्नुम के दरमियान एक बहुत ही ऊंची जगह होगी, जिसकी एक जानिब से यहाँ पर खड़े लोग ऊंचाई से जन्नती लोगों को देखेंगे, तो दूसरी जानिब जहन्नमियों को। और अगर कुरान करीम के अंदर मौजूद इन आयात पर गौर करें, तो इंसान इसी मंजर के अंदर खो जाता है, और दहशत के मारे उसका जिस्म कांपने लगता है, और ऐसे लगता है कि वो ऐसे वक्त के अंदर वहीं पर इस मैदान में मौजूद है और अपनी किस्मत के फैसले का इंतजार कर रहा है। जरा तसव्वुर करें कि आपके सामने अल्लाह तबारक व तआला का अर्श मौजूद हो, और पूरी इंसानियत एक लाइन के अंदर खड़ी हो, आसमान फरिश्तों से पुर हो चुका हो, दहकती हुई और चिंगारती हुई जहन्नुम को फरिश्ते आपके सामने उठा कर लाएं, और आप एक ऐसे मुकाम पर मौजूद हों जहां आपकी नेमतों से भरपूर जिंदगी या आग में दहकती झुलसती जिंदगी का फैसला होने वाला हो। आपको ये मालूम ना हो कि मेरे साथ आगे क्या मामला पेश आने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला सूरह आराफ की आयत नंबर 44 के अंदर इस मंजर को कुछ ऐसे अंदाज से बयान फरमाता है, जिसका मफहूम है कि अल्लाह तबारक व तआला जन्नती और दोज़खी लोगों के दरमियान पर्दे को खत्म करके उनको एक दूसरे की आवाज सुनवाएगा, और जन्नती लोग दोज़खी लोगों को आवाज देकर कहेंगे कि हमारे रब ने हमसे जो वादा किया था वो हमने सच्चा पा लिया, यानी हमने जन्नत हासिल कर ली,
اور تم نے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے وعدے کو سچا پا کر جہنم کو حاصل کر لیا۔ دوزخی جواب دیں گے کہ ہاں بالکل ایسا ہی ہے۔ اسی دوران ایک فرشتے کی آواز آئے گی کہ لعنت ہو ان دوزخی لوگوں پر جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے یہ جہنم کمائی ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو خود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے سے بھٹک گئے اور دوسرے لوگوں کو بھی بھٹکا دیا اور دین میں صرف خامیاں تلاش کرتے رہے۔ محترم ناظرین، مقام اعراف پر ایسے لوگ ہوں گے جو ان دونوں اطراف کے لوگوں کو پہچانتے ہوں گے، کیونکہ یہ لوگ بھی گناہ کرتے رہے اور نیکیاں بھی۔ جنتی لوگوں کے چہرے میدان محشر سے ہی سفید اور نورانی ہو جائیں گے، جبکہ دوزخی لوگوں کے کالے سیاہ۔ اصحاب اعراف جنتی لوگوں کو سلام کریں گے اور دل کے اندر یہ خواہش کریں گے کہ کاش ہم بھی ان لوگوں کے اندر شامل ہو جائیں، مگر جب دوزخیوں کی حالت کو دیکھیں گے تو شکر کریں گے کہ بے شک ہمیں جنت ملے نہ ملے، لیکن خدا کا شکر ہے کہ ہم اس ذلت ناک جہنم سے بچ گئے، اور دعا کریں گے کہ اے اللہ ہمیں ان ظالم لوگوں کے اندر شامل نہ فرمانا۔ اس کے بعد اعراف کے لوگ دوزخیوں کو تانا مارتے ہوئے کہیں گے کہ کیا تم لوگوں نے دیکھ لیا کہ تمہارا دنیا کا مال و دولت تمہارے دعوے کسی کام نہیں آئے؟ الٹا دنیا کے اندر تم جن لوگوں پر ہنسا کرتے تھے کہ ان کا دنیا کے اندر بھی کوئی مقام نہیں ہے اور نہ ہی آخرت کے اندر، آج وہی جنت کے اندر عیش میں ہیں۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے اندر جو الفاظ بیان فرماتا ہے، انہیں سن کر اگر آپ کے دل کے اندر ذرا بھی ایمان ہوگا تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ آج کے دن ہم ان جہنمیوں کو ایسے بھلا دیں گے جیسے ان لوگوں نے مجھے دنیا کے اندر بھلا دیا تھا۔ اللہ اکبر! ذرا سوچیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا صبر کرنے والا ہے، کیونکہ اگر وہ چاہے تو کسی بھی بد اعمال اور مشرک قوم کو ایک لمحے کے اندر تباہ و برباد کر دے، ان کی شکلیں بگاڑ دے یا ان پر قدرتی آفات کا عذاب نازل کر دے، جیسا کہ ان سے پہلے والی قوموں پر کیا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ بہت ہی صبر والا ہے، کیونکہ وہ اس دن تک انسان کے واپس پلٹنے کا انتظار کرتا ہے جب تک وہ مر کر قبر کے اندر نہیں پہنچ جاتا۔ ذرا تصور کریں کہ آپ کا کوئی ملازم یا ورکر آپ کے بار بار کی ہدایت کے باوجود ضد میں آ کر وہی کام بار بار کرتا رہے جس سے آپ اسے منع کر رہے ہیں، تو آخر آپ کتنے دن صبر کریں گے؟ اس بات سے اندازہ لگائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کتنے صبر والا ہے۔ چند علماء کرام اصحاب اعراف کی اس بات سے بالکل بھی اتفاق نہیں کرتے، اور ان کی باتیں کافی لاجیکل بھی ہیں، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جنت اور جہنم کے درمیان اونچی جگہ پر عام لوگوں کو کھڑا نہیں کیا جا سکتا، بلکہ یہ ایک اعزاز کی بات ہے جو کہ کچھ خاص لوگوں کو ہی حاصل ہوگا، اور وہ خاص لوگ ہوں گے انبیاء، شہید اور اللہ کے نیک بندے، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی خاطر کافی تبلیغ کی اور لوگوں کو نیکی کی دعوت دی۔ بس اللہ تبارک و تعالیٰ انہی لوگوں کو دکھائے گا کہ جن لوگوں نے تمہاری دعوت کو قبول کیا وہ جنت کے اندر ہیں، اور جن لوگوں نے انکار کیا وہ کس قدر بری حالت میں ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ لوگ جنتی لوگوں کو سلام کریں گے اور دوزخیوں کو ڈانٹیں گے، تو یہ تو وہی لوگ کر سکتے ہیں جو کہ خود ان سے بڑا مقام رکھتے ہوں۔ ایسے لوگ بھلا کیسے دوزخیوں کو ڈانٹ سکتے ہیں جو کہ خود اپنے فیصلے کے انتظار کے اندر ہوں؟ انہیں ابھی تک خود بھی نہ پتا ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ساتھ کیا فیصلہ فرمائے گا۔ اسی طرح سے چند علماء کرام کا کہنا ہے کہ اصحاب اعراف دراصل فرشتوں کی ایک جماعت ہے جو کہ مومنوں اور کافروں کو الگ الگ کرنے کے لیے اس دیوار پر موجود ہوگی، لیکن ہماری ذاتی رائے کے اندر وہ تشریح کہ جس پر زیادہ تر علماء کرام متفق ہیں اور وہی عقلی طور پر قابل قبول ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ صرف تھوڑے سے انتظار اور خوف سے ان لوگوں کو احساس دلوا کر انہیں بعد میں جنت کے اندر داخل کر دے گا، جیسے ایک شخص سکول یا دفتر کے اندر تو پہنچ جاتا ہے مگر وقت پر نہیں پہنچتا، تو ایسے شخص کو باہر تھوڑی دیر کے لیے کھڑا کر کے اسے یہ احساس دلوا کر اندر آنے دیا جاتا ہے تاکہ آئندہ سے اس کو اپنی غلطی کا احساس ہو، جبکہ اس کے برعکس اگر ایک شخص کو کہیں پر جانا ہو پھر بھی وہ اس جگہ پر جان بوجھ کر نہ پہنچے تو اس کے لیے تو یقیناً سزا لازم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں جہنم سے بچا کر اگر اصحاب اعراف کے اندر بھی شامل کر لے تو یہ ہماری بہت بڑی کامیابی ہے، ورنہ اگر جنت ہی چاہیے تو اس کے لیے ہم سب کو بہت زیادہ محنت کرنا پڑے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیکی کی بات کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر آپ کے ذہن میں کوئی پیاری سی دعا ہے اور آپ اپنی اس دعا کو دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں
تو کمنٹ باکس میں اپنی اس دعا کو ضرور تحریر فرمائیں تاکہ دوسرے دوست بھی آپ کی اس پیاری دعا میں شریک ہو سکیں۔ اگر میری یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔